بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل اور فیشن ڈیزائنر۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بہت ہی زبردست جینس کی کلیکشن دکھانے والی ہوں۔ جیسا کہ آج کل جینس جو ہے وہ ٹاپ ٹرینڈی فیشن پہ ہے، تو اس لیے آج میں جینس کی بہت ہی زبردست اور فینسی ڈیزائننگ کے ساتھ آج کی ویڈیو کی کلیکشن لے کر آئی ہوں۔ ان کے اوپر بہت ہی خوبصورت امبرائڈری ہوئی ہے، کچھ کے اوپر بہت ہی پیارے پیارے پرل یعنی موتیوں کی ڈیزائننگ ہوئی ہوئی ہے، بہت ہی زبردست ڈیزائننگ ہے۔ ان کے اوپر لیس لگا کے بھی ان کو فینسی بنایا جا سکتا ہے۔ جو کالج گوئنگ گرلز ہیں وہ آج کل جینس پہننا بہت پسند کرتی ہیں، تو اس لیے ان کے لیے یہ آئیڈیاز ویڈیو ہے کہ آپ اس سے آئیڈیا لے کر اپنی جینس کو فینسی اور خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ یہ جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کے اوپر بہت ہی زبردست موتی یعنی کہ پر لگائے ہوئے ہیں، اور اس کے اوپر بٹنز کے ساتھ انہوں نے ڈیزائننگ کی ہوئی ہے۔ بہت ہی زبردست لک دے رہا ہے یہ، اور اس کے اوپر پاکٹ کے اوپر یہ بھی ایک بہت ہی زبردست لک دیتا ہے، اس کے اوپر شارٹ شرٹ اگر ہم پہنے تو۔ جی گائز، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے ہو، ہمارے ڈیزائنس پسند آئے ہوں، پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، پھر ملیں گے نیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا، اور چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔